Surat An-Nur, Roshni, Noor, Roshni. Surat An-Nur wo surat hai jisme parde ke ahkamat bayan hue hain aur is surat ka naam Roshni rakha gaya. Hum samajhte hain ki agar humne parda kar liya to andheron mein chale jayenge, backwardness ho jayegi, 1400 saal purani baatein hogi. Nahi, Roshni hogi, Roshni. An-Nur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratun anzalnaha wa faraznaha. Ek surat jise humne utara hai. Humne utara. Allah ne utara. Allah ki baat kisi insaan ki nahi. Na meri na teri. Allah ki baat. اور اتار کر ہم نے کیا کیا وفرضناها اسے ہم نے فرض کیا سنت یا نفل نہیں چوائس نہیں فرض ہیں اس کے احکامات فرض صرف نماز ہی فرض نہیں کچھ اور بھی فرض ہے ہم میں سے بہت سے لوگ نماز کا فرض تو شوق سے ادا کر لیتے ہیں لیکن دوسرے فرائض سے پہلو تہی کر جاتے ہیں یہ سوچ کر کہ کوئی ضروری تھوڑی ہے نہیں سورتن ایک سورت اور یہ اتنا انوکھا انداز ہے کسی دوسری سورت میں یہ نہیں کہا گیا کہ یہ ہم نے اتاری اور ہم نے فرض کی پورے قرآن میں آپ کو یہ انداز نہیں ملے گا اس سے آپ اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس میں جو کچھ کہا گیا وہ کتنا اہم ہے کتنا امپورٹنٹ معمولی چیز نہیں اللہ تعالیٰ اپنی پوری اتھارٹی کو ظاہر کر رہے ہیں سورتن انزلناها وفرزناها یہ ایک سورت ہے جس کو ہم نے اتارا اور اسے ہم نے فرض کیا اور اس میں ہم نے صاف صاف ہدایات نازل کی ہیں واضح سمجھ آنے والی باتیں کس لیے کی ہیں لعلکم تذکرون شاید کہ تم سبق لو سمجھ جاؤ الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئت جلدا زانی خواہ عورت ہو یا مرد دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو اور ان پر ترس کھانے کا جذبہ اللہ کے دین کے معاملے میں تم کو دامنگیر نہ ہو یعنی زناکاروں پہ ترس نہ کھاؤ ان سے نرمی نہ برتو زنا کا عام مفہوم کیا ہے اس سے ہر شخص کو واقف ہونا چاہیے کہ ایک مرد اور ایک عورت کا بغیر اس کے کہ ان کے درمیان کوئی جائز رشتہ ازدواج ہو کوئی شادی کا رشتہ ہو باہم مباشرت کا ارتکاب کریں یعنی فزیکل سیکشل ریلیشن شپ اس فعل کا اخلاقاً برا ہونا مذہباً گناہ ہونا یا معاشرتی حیثیت سے معیوب ہونا ہر دور میں رہا ہے یہ ہمیشہ ایک قابل اعتراض چیز رہی لیکن آج کے جدید دور میں کچھ لوگوں نے جنہوں نے اپنی عقل کو اپنے نفس کے تابع کر دیا انہوں نے اسے برائی نہیں سمجھا ان کے نزدیک اگر کسی شخص پر جبرن ایسا ہوتا ہے تو برائی ہے اگر کوئی اپنے آپ کو خوشی سے آفر کر رہا ہے اپنی مرضی اور پسند سے تو پھر وہ برائی نہیں لیکن دین اسلام میں دونوں ہی صورتیں بری ہیں جرم ہے گناہ ہے اتنا بڑا گناہ ہے کہ جس کی سزا دنیا میں بھی دی گئی کہ اگر پتہ چل جائے تو دنیا میں بھی اس کی سزا دو ایسی عبرتناک سزا سب کے سامنے کہ دوسرے دیکھنے والے اس سے ہول کھائیں اور اس جرم سے باز آ جائیں کیوں اتنی بڑی سزا کیوں اتنی ریجیڈیٹی کیوں کیونکہ کچھ لوگ ان سزاؤں کو وحشیانہ پھر قرار دینے لگتے ہیں بات یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں نسل انسانی جنم لیتی ہے اور ایک انسان کا بچہ اپنی پرورش کے لیے اپنی شخصیت کی تکمیل کے لیے صرف جنم لینا اس کے لیے کافی نہیں کہ وہ کسی کا بھی نطفہ اور کسی کے بھی پیٹ میں پلے اور کہیں بھی جنم لے اور ختم نہیں اسے اپنی پرورش پیدائش نگہداشت شخصیت کی تکمیل کے لیے ماں کی محبت بھی چاہیے باپ کا سایہ بھی چاہیے اسے بہترین تربیت اور نگہداشت چاہیے اور تنہا عورت اس بوجھ کو اٹھا نہیں سکتی اور
اگر وہ مرد اس کا ساتھ نہ دے جو اس بچے کو وجود میں لانے کا سبب ہے تو یہ عورت کے اوپر ایک بہت بڑا ظلم ہے. زنا پہ سختی کر کے دراصل عورت کی عزت, عورت کی حیثیت کو پروٹیکٹ کیا گیا, کیونکہ اس طریقے سے عورت پر صریحاً ظلم ہے, بوجھ ہے کہ وہ ایک ایسے بچے کو 9 مہینے پیٹ میں رکھے کہ جس کا پیدا کرنے کے بعد کوئی والی وارث نہیں, جو اس کا دکھ درد سمجھنے والا نہیں, جو اس کو اس ساری تکلیف کے دوران سہارا دینے والا کوئی نہیں, اور جو اس بچے کے پیدا ہونے کے بعد اس کا خرچ اٹھانے والا کوئی نہیں. انسان انسان ہے, جانور نہیں. جانوروں کے بچے بھی اپنے ابتدائی دور میں ماں باپ کے ساتھ پلتے ہیں, تو انسان کا بچہ صرف کسی ہوم میں, کسی ہاسپٹل میں, کسی ڈے کیئر میں کیسے پل سکتا ہے کہ جس کے اوپر صرف ایک مشینی لک آفٹر ہو اور ماں کی محبت نہ ہو. پھر وہ بچہ کوئی خالہ نہ ہو, ماموں نہ ہو, چچا نہ ہو, پھپھی نہ ہو, دادی نہ ہو, نانی نہ ہو, اتنے ڈھیر سارے پیار کے رشتوں سے محروم ہو کے پلے. وہ انسان, اس کے دل میں بڑے ہو کر انسانیت کی محبت, انسانیت کی قدر اور انسانیت کے لیے رحم کے جذبات کہاں سے آئیں گے؟ جس بچے کو بے نام و نشان بغیر کسی محبت کے پلنا پڑا, وہ بڑے ہو کر کسی کو محبت اور کیئر کیسے دے سکتا ہے؟ اس لیے اللہ تعالی نے انسانی نسل کی پیدائش کے لیے سخت ڈسپلن اور ضابطہ رکھا کہ ایک مرد اور عورت ایک قانون میں, ایک ایسے معاہدے میں جس پر وہ بندوں کو بھی گواہ بنائے, اللہ کو بھی گواہ بنائے, اور ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھتے ہوئے نئی نسل کو پیدا کریں, ان کے بھی حقوق کا خیال رکھیں, اور دونوں ایک دوسرے کی ذمہ داریاں بھی پوری کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے اس کپل میں ایک دوسرے کے ساتھ بے وفا بھی نہ ہو. کیونکہ جب عورت کو پتا چلتا ہے کہ اس کا شوہر کسی اور میں انٹرسٹڈ ہے, تو وہ اپنی ذات میں بھی انٹرسٹ چھوڑ دیتی ہے, اپنے بچوں میں بھی انٹرسٹ چھوڑ دیتی ہے, اپنے گھر کو بھی صحیح معنی میں صحیح طور پر لک آفٹر نہیں کر سکتی. اسی طرح اگر کسی شوہر کو یہ شک ہو جائے کہ اس عورت کے پیٹ میں پلنے والا بچہ میرا نہیں کسی اور مرد کا ہے, تو وہ کبھی بھی شوق سے اپنی بیوی پر اور بچے پر اور گھر پر خرچ نہیں کر سکتا, وہ یکسوئی سے کما نہیں سکتا. اور اس طرح ایک خاندان جب ٹوٹتا ہے, ایک خاندان کے اندر جنگ ہوتی ہے, تو یہ اس کے اثرات صرف خاندان نہیں, دو افراد کے درمیان نہیں, پورے معاشرے تک پھیلنا شروع ہو جاتے ہیں. کبھی آپ نے سوچا کہ آج کے دور میں ڈائیورس کا ریٹ مغرب میں تو بڑھا تھا, ہمارے ملک میں بھی کیوں بڑھتا چلا جا رہا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ خاندانی زندگی کے بندھن ڈھیلے ہونے لگے, مرد اور عورت آپس میں وفادار ہونے کی بجائے بے وفا ہوتے چلے گئے, اپنی بیوی گھٹیا چیز نظر آنے لگی, اور اس کے برعکس باہر بہت سی چیزیں بہت خوبصورت اور بہت اعلیٰ درجے کی, اپنے خون پسینے کی کمائی اپنی بیوی پہ خرچ کرنے کی بجائے اور عورتوں پہ خرچ ہو رہی ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ کیا یہ عورت کے اوپر ظلم نہیں؟ تو زنا سے جب بچایا گیا یا بچنے کو کہا گیا, تو دراصل عورت کو پروٹیکٹ کیا گیا, اس کی حفاظت کی گئی کہ وہ ایک قیمتی چیز ہے. اسی لیے ہر اس راستے کو بند کر دیا گیا جہاں سے زنا کا ارتکاب ہو سکتا ہو. سب سے پہلے انسان کے نفس کی اصلاح کی گئی, آخرت کی باز پرس کا خوف دلایا گیا, نکاح کی تمام آسانیاں پیدا کی گئیں, ایک بیوی سے تسکین نہ ہو تو 4 تک کی اجازت دی گئی, کہ شادی کے بغیر مت رکھو تعلق کسی سے, جس عورت سے تعلق رکھو اس کے سارے حقوق پورے کرو, اسے عزت کے ساتھ ٹھکانہ دو. پھر اسی طرح اگر باہم موافقت نہ ہو تو طلاق اور خلا کا راستہ رکھا, اور باہم خاندانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ, ان دو یعنی کپل کے درمیان اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہو تو انہیں ایک دوسرے کے درمیان صلح کرانے کے لیے, مصالحت کے لیے افراد مقرر کیے گئے, اور حتیٰ کہ لونڈی غلاموں کو بھی مجرد نہ چھوڑا جائے, ان کو بھی گھروں میں پروٹیکشن دی جائے, اور زنا کی رغبت دلانے والی تمام چیزوں کو بین کیا جائے, فحاشی اور اریانی کو ختم کیا جائے, پروسٹیٹیوشن کو ختم کیا جائے, تاکہ گھر محفوظ رہے, مردوں کی دلچسپی اپنے گھروں, اپنی بیوی, اپنے بچوں کے ساتھ رہے, اسی طرح عورتوں کی دلچسپی اپنے بچے اور اپنے شوہر کے ساتھ رہے, اور ایک گھر پوری وفاداری کے ساتھ پروان چڑھے, جس میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں, جس میں آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد ہو, آپس میں ایک دوسرے کے لیے سکون ہو, ایک دوسرے کے لیے خوشی ہو, نہ کہ ایک دوسرے کو کاٹ کھانے کو دوڑیں.
لہذا ایسی تمام چیزیں جو انسان کو بے حیائی کی طرف لے جاتی ہوں، ان تمام چیزوں کو بین کیا گیا، اور اسی لیے عورت کو اپنی زیب و زینت کو چھپا کر رکھنے کا حکم دیا گیا، عورت کو پردے کا حکم اسی وجہ سے دیا گیا تاکہ نگاہیں محفوظ رہیں، تاکہ دل محفوظ رہیں، اور تاکہ دل بھی بے وفا نہ ہو. پھر فرمایا کہ تمہیں ان کے معاملے میں، زانی اور زانیہ کے معاملے میں کوئی ترس تمہارے دل میں نہ آئے، یعنی جب ان پہ حد جاری کرو، اگر تم اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتے ہو، یعنی پھر تمہارے اندر ان کے لیے ترس نہیں ہوگا، بلکہ ان کو ایسی سزا دو گے کہ پھر وہ اس سے باز آئیں، اور نہ صرف یہ کہ وہ بلکہ دیکھنے والے بھی. اور ان کو سزا دیتے وقت اہل ایمان کا ایک گروہ موجود رہے، یعنی پبلکلی سزا دی جائے. جرم ایسا تھا جو چھپ کے کیا، لیکن اگر ظاہر ہو گیا تو سب کے سامنے بے عزتی اور رسوائی کی جائے، تاکہ آئندہ دوسرے لوگ ان پر نظر رکھیں، چیک کریں. الزانی لا ينكح الا زانیتا او مشرکا، زانی نکاح نہ کرے مگر زانیہ کے ساتھ یا مشرکہ کے ساتھ. اتنا کبھی فیل کہ جسے شرک کے برابر قرار دیا گیا، شرک کے برابر. اسی لیے فرمایا کہ کسی پاک دامن مرد کے لیے پاک دامن عورت ہی بہتر ہے. اور زانیہ کے ساتھ نکاح نہ کرے مگر زانی یا مشرک. اور یہ حرام کر دیا گیا اہل ایمان پر، یعنی اہل ایمان جن کے دل میں اللہ کی محبت ہوگی، وہ اس فعل بد کا ارتکاب کرنے والوں سے اپنا تعلق اور رشتہ استوار نہ کرنا چاہیں گے. اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائیں، پھر چار گواہ نہ لے کر آئیں. اب چونکہ ایک طرف سزا بتائی گئی، تو دوسری طرف یہ خیال گزرا، ایسا نہ ہو کہ ہر شخص دوسرے کو زنا کے جرم میں پکڑوائے شکایتیں کر کر کے. فرمایا نہیں، ایسے ہر کوئی شکایت نہیں کر سکتا. اور اس کا بھی مطلب یہ ہے کہ اس کو پیٹا جائے گا، اس جوڑے کو، کہ جب پبلکلی کوئی کرنے لگے تبھی چار گواہ آ سکتے ہیں نا، کیونکہ پبلکلی کرنا اور زیادہ برا، کیونکہ پھر جو دیکھے گا اس کے دل میں بھی ایسا ہی برا کرنے کا خیال آئے گا. اس لیے اس کی سزا اور سخت رکھی گئی. اور اگر کسی نے بغیر سوچے سمجھے کسی معصوم لڑکی پر ایسا کوئی الزام لگایا، یہاں دیکھیں اللہ کیسے پروٹیکٹ کرتا ہے آپ کو. جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائیں، عورت پر تہمت، پھر گواہ نہ لائیں، ان کو 80 کوڑے لگاؤ. 80 کوڑے صرف ایک عورت پہ بات کرنے کی سزا، کیونکہ عورت کی عزت و عصمت بڑی نازک چیز ہے، وہ مذاق کی جگہ نہیں. بلا تقبلوا لهم شهادتا ابدا، اور نہ قبول کرو ان کی گواہی کبھی بھی. اولئک هم الفاسقون، اور یہ لوگ دراصل فاسق ہیں. الا الذين تابوا، مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں. من بعد ذالک، اس کے بعد، یعنی اس غلط بات کہنے کے بعد. وہ اصلح، اور اصلاح کر لیں، یعنی آئندہ نہ کرے یہ کام. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو بے شک اللہ تعالی غفور الرحیم ہے. یہ حکم کیوں دیا گیا؟ اس لیے کہ معاشرے میں لوگوں کے سکینڈلز کو عام نہ کیا جائے، ناجائز تعلقات کے چرچے قطعی طور پہ بند کر دیے جائیں، کیونکہ اس سے بڑی خرابیاں اور برائیاں پھیلتی ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب اس قسم کی باتیں معاشرے میں ہوتی ہیں تو لوگوں کی جھجک ختم ہوتی. والذین یرمون ازواجہم، اور جو لوگ اپنی بیویوں پہ الزام لگائیں اور ان کے پاس خود ان کے اپنے سوا کوئی دوسرے گواہ نہ ہو، تو ان میں سے ایک شخص کی شہادت یہ ہے کہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ وہ اپنے الزام میں سچا ہے. اب یہ ہے کہ کسی اور کے لیے تو 4 گواہ ہو سکتے ہیں، اگر نہیں تو انسان چپ کر جائے، لیکن اگر کوئی اپنی بیوی کو دیکھ رہے تو کیسے چپ ہو؟ تو پھر کیا وہ اس کے ساتھ رہے یا اس کی کوئی سزا نہ ہو؟ تو ایسے میں فرمایا کہ اگر 4 نہیں تو 4 قسمیں کھاؤ کہ وہ اپنے الزام میں سچا ہے. 5ویں بار کہے کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹا ہو. اور عورت سزا سے اس طرح ٹل سکتی ہے کہ وہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر شہادت دے کہ یہ شخص اپنے الزام میں جھوٹا ہے، اور 5ویں مرتبہ کہے کہ اس بندی پر اللہ کا غضب ٹوٹے اگر وہ اپنے الزام میں سچا ہو.
تم لوگوں پر اللہ کا فضل اور اس کا رحم نہ ہوتا اور یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ بڑا التفات فرمانے والا اور حکیم ہے تو بیویوں پہ الزام کا معاملہ تمہیں بڑی پیچیدگی میں ڈال دیتا، اس لیے اللہ نے آسانی کر دی اور معاملہ اس طرح نپٹا دیا۔ ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم، سورۃ نور کے نازل ہونے کا سبب ایک واقعہ بنا تھا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کو عملی زندگی کے واقعات کے ساتھ ساتھ اتارا، اس سے پہلے یا بعد میں نہیں، تاکہ پریکٹیکلی لوگوں کو گائیڈ لائن ملے اور وہ اپنی عملی زندگی بدلتے چلے جائیں۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ وہ واقعہ تاریخ میں افک کے نام سے مشہور ہے، واقعہ افک۔ افک کہتے ہیں بہت بڑے جھوٹ کو، یعنی جھوٹ میں بھی بڑا جھوٹ۔ وہ جھوٹ کیا تھا؟ ہوا یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب آپ سفر پہ جاتے تو قرعہ ڈال کر فیصلہ فرماتے کہ بیویوں میں سے کس کو آپ ساتھ لے جائیں گے۔ تو غزوہ بن المصطلق کے موقع پر قرعہ اندازی میں حضرت عائشہ کہتی کہ میرا نام نکلا، میں آپ کے ساتھ گئی۔ واپسی پر جب ہم مدینے کے قریب تھے، ایک منزل پر رات کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ کیا، رات کا کچھ حصہ باقی تھا کہ کوچ کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ میں اٹھ کر رفع حاجت کے لیے گئی، جب پلٹنے لگی تو قیام گاہ کے قریب پہنچ کے مجھے لگا کہ میرا ہار ٹوٹ کر کہیں گر پڑا ہے۔ میں اسے تلاش کرنے میں لگ گئی، اتنے میں قافلہ روانہ ہو گیا۔ قاعدہ یہ تھا کہ کوچ کے وقت میں اپنے ہودے تو پالکی میں بیٹھ جاتی، چار آدمی اٹھا کے اونٹ پہ رکھ دیتے۔ ہم عورتیں اس زمانے میں غذا کی کمی کی وجہ سے بہت ہلکی پھلکی تھی، میری پالکی اٹھاتے وقت لوگوں کو محسوس ہی نہ ہوا کہ میں اس میں ہوں نہیں، وہ بے خبری میں خالی پالکی اٹھا کے اونٹ پہ رکھ کے روانہ ہو گئے۔ جب میں واپس پلٹی تو وہاں کوئی نہ تھا، میں اپنی چادر اوڑھ کر لیٹ گئی۔ دل میں سوچا کہ آگے جا کے جب یہ مجھے نہیں پائیں گے تو واپس آ کے یہیں ڈھونڈیں گے۔ اسی حالت میں مجھے نیند آ گئی۔ صبح کے وقت صفوان بن معطل سلمی اسی جگہ سے گزرے جہاں میں سو رہی تھی اور مجھے دیکھتے پہچان گئے، کیونکہ پردے کا حکم آنے سے پہلے وہ مجھے کئی دفعہ دیکھ چکے تھے۔ اور یہ صاحب بدری صحابی تھے اور ان کو یہ ڈیوٹی دی گئی تھی کہ قافلے کے پیچھے بعد میں کچھ چیزیں دیکھتے ہوئے آئیں، اور ان کو صبح سونے کی عادت بھی تھے، کچھ انہیں ایک طرح سے بیماری تھی، تو اس وجہ سے اب وہ دیر سے مدینہ جا رہے تھے۔ انہوں نے راستے میں اونٹ روک لیا اور دیکھا کہ حضرت عائشہ ہیں، تو انا للہ وانا الیہ راجعون پڑھا اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی یہاں رہ گئی۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنے منہ پہ چادر اوڑھ لی اور اونٹ پہ سوار ہو گئی۔ وہ نکیل پکڑ کر اونٹ کو مدینہ کی طرف خاموشی سے چلتے گئے۔ دوپہر کے قریب ہم نے لشکر کو جا لیا جبکہ وہ ایک جگہ پر ٹھہرا ہوا تھا۔ لشکر والوں کو ابھی یہ پتہ نہ چلا تھا کہ میں پیچھے چھوٹ گئی ہوں، اس پر بہتان اٹھانے والوں نے بہتان اٹھا دیے، اور ان میں سب سے پیش پیش عبداللہ بن ابی تھا، اور وہ کہہ کیا رہا تھا، خدا کی قسم یہ بچ کر نہیں آئی، لو دیکھو تمہارے نبی کی بیوی نے رات ایک اور شخص کے ساتھ گزاری اور اب اسے وہ اعلانیہ لیے بھی چلے آ رہا ہے۔ یعنی ایک چھوٹی سی بات کو رائی کو پہاڑ بنا دیا گیا، اور ایک چیز کو بلا سوچے سمجھے بغیر کسی وجہ کے حضرت عائشہ پہ الزام لگا دیا گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ اس بہتان کی افواہیں، یعنی اس کے بعد معاملہ حضرت عائشہ کو نہ پہنچا۔ وہ کہتی ہے کہ اس بہتان کی افواہیں مہینہ بھر شہر میں ادھر ادھر اڑتی رہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت اذیت میں مبتلا رہے، میں روتی رہی، میرے والدین انتہائی پریشان اور رنج و غم میں مبتلا رہے۔ آخر ایک روز حضور تشریف لائے اور میرے پاس بیٹھے، اور اس پر وہی نازل ہوئی اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی برات نازل ہوئی۔ اور وہ کہتی ہیں کہ حضرت ابو بکر اور میری والدہ جو تھے، یہ دونوں میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ مجھے تمہارے متعلق یہ خبریں پہنچی ہیں، اگر تم بے گناہ ہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری برات ظاہر کر دے گا، اور اگر واقعی تم کسی گناہ میں مبتلا ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو اور معافی مانگو۔ بندہ جب اپنے گناہ کا اعتراف کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ بات سن کے حضرت عائشہ کہتی کہ میرے آنسو خشک ہو گئے۔ میں نے اپنے والد سے کہا کہ آپ ہی کسی بات کا جواب دیں۔ انہوں نے فرمایا، بیٹی میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آتا کہ میں کیا کہوں۔ میں نے والدہ سے کہا، آپ کچھ کہیں۔ انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں حیران ہوں کہ میں کیا کہوں۔ اس پر میں بولی کہ آپ لوگوں کے کان میں ایک بات پڑ گئی اور آپ نے اس کا یقین کر لیا ہے۔ اس موقع پر مجھے حضرت یعقوب کا نام تو یاد نہ آیا، لیکن یہی کہا
کہ فصبرن جمیل کہ صبر ہی اچھا ہے. بہرحال یہ اس وقت کہا گیا جب بنیامین پہ چوری کا الزام لگا تھا, تو حضرت یعقوب نے اپنے صبر کا اظہار کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی. کہتی کہ میں منہ موڑ کے دوسری طرف لیٹ گئی اور دل میں سوچا کہ اگر میں سچی ہوئی تو اللہ تعالیٰ ضرور میری برات نازل کر دے گا, لیکن میں یہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری برات میں وہی نازل کرے گا. اور پھر وہ کہتی ہیں کہ اس دوران میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت بدلی اور آپ پر وحی کی کیفیت طاری ہوئی, اور یہ آیات اتری جو قیامت تک قرآن میں شامل ہو گئی اور قیامت تک پڑھی جائیں گی. تو میں یہ نہیں سوچتی تھی, میں اپنے ہستی کو اس سے بہت کم تر سمجھتی تھی کہ میرے بارے میں میری صفائی میں یہ آیات نازل ہوں. بہرحال یہ سارا قصہ یہ بتاتا ہے کہ ایک چھوٹی سی بات ایک عورت کے لیے کتنی تکلیف دے اور بعض اوقات اس کی زندگی کو اجیرن کر دینے والی ہوتی ہے. اور اگر ایک نبی کی بیوی پر الزام لگ سکتا ہے تو کوئی دوسری عورت اس سے بڑھ کر کتنی بھی نیک ہو تو نیک ہو نہیں سکتی اور اس مقام اور مرتبے کو پہنچ نہیں سکتی. اس لیے اگر اللہ تعالی نے ہمیں اپنی زیب و زینت کی حفاظت اور اپنی شرم و عزت کی حفاظت کے لیے کہا, تو اس میں اللہ تعالی کا یا اللہ کے رسول کا کوئی فائدہ نہیں یا کسی اور کا, یہ ہر عورت کا اپنا فائدہ ہے. اور اس میں حضرت عائشہ کے اس واقعے کو سامنے رکھ کر ہمیں سمجھایا گیا کہ اس سے نصیحت پکڑو, اگر وہاں یہ کچھ ہو گیا تو تمہارے ساتھ کہیں ایسا نہ ہو. آپ دیکھیں کہ ایک عورت کی زندگی میں اگر خدا نخواستہ ایسا کوئی الزام لگ جائے تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے شوہر کی نظروں میں گر جاتی ہے. جس مرد کے ساتھ ایسے ملوث ہو, اگر حقیقت میں کوئی ایسی چیز ہو تو وہ اسے ساری زندگی بلیک میل کرتا رہتا ہے. اور اسی طرح عورت کی زندگی کے لیے ایک ناقابل تلافی نقصان ہو جاتا ہے. لہذا پردے کے احکام پڑھنے سے پہلے اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے رکھا تاکہ ہم صحیح معنوں میں اس پر غور کر سکیں اور اسے قبول کر سکیں. فرمایا, جو لوگ یہ بہتان گھڑ لائے ہیں وہ تمہارے ہی اندر کا ایک ٹولہ ہے. اس واقعے کو اپنے حق میں برا نہ سمجھو, کیونکہ مسلمانوں کے پاس جو قوت تھی غیر مسلموں کے مقابلے میں وہ اخلاقی قوت تھی. اب جب اس قوت کو ٹھیس پہنچی تو بہت تکلیف ہوئی سب کو. فرمایا, نہیں, ہر تکلیف میں کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو بھی ہوتا ہے. ان مع العسر یسرا, بلکہ یہ بھی تمہارے لیے خیر ہی ہے. یعنی جو ہو گیا کوئی نہیں, جو کچھ بھی ہوا اس میں تمہارے لیے بھلائی ہو گئی. جس نے اس میں جتنا حصہ لیا اس نے اتنا ہی گناہ سمیٹا, یعنی جس نے حضرت عائشہ پہ جیسا الزام لگایا اتنا ہی گناہگار ہوا, اور جس شخص نے اس کی ذمہ داری کا بڑا حصہ اپنے سر لیا یعنی عبداللہ بن ابئی, اس کے لیے تو عذاب عظیم ہے. جس وقت تم لوگوں نے اسے سنا تھا اسی وقت کیوں نہ مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے آپ سے نیک گمان کیا. اپنے آپ سے کیوں, یہ کیوں نہیں کہا کہ حضرت عائشہ سے نیک گمان کیا, کہ اگر تم عائشہ کی جگہ پر ہوتے تو تم کیا کرتے, اپنے بارے میں تمہارا کیا خیال تھا کہ صرف کسی مرد کو دیکھتے ہی تم میں سے کوئی عورت اس کے ساتھ ملوث ہو جاتی. تو یہ بھلا کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی کی بیوی کے بارے میں تم نے وہ سوچ لیا جو تم اپنے بارے میں نہیں سوچ سکتے. کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ سری بہتان ہے. وہ لوگ اپنے الزام کے ثبوت میں چار گواہ کیوں نہ لائے. اب کہ وہ گواہ نہیں لائے اللہ کے نزدیک وہی جھوٹے ہیں. اگر تم لوگوں پر دنیا اور آخرت میں اللہ کا فضل اور رحم و کرم نہ ہوتا تو جن باتوں میں تم پڑ گئے تھے ان کی پاداش میں بڑا عذاب تمہیں آ لیتا. ذرا غور تو کرو, اس وقت تم کیسی غلطی کر رہے تھے جبکہ تمہاری ایک زبان سے دوسری زبان اس جھوٹ کو لیے چلے جا رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس الزام کو جھوٹ قرار دیا اور تم اپنے منہ سے وہ کچھ کہے جا رہے تھے جس کے متعلق تمہیں کوئی علم نہ تھا. تم اسے ایک معمولی بات سمجھ رہے تھے حالانکہ اللہ کے نزدیک وہ بہت بڑی تھی. کیوں نہ اسے سنتے ہی تم نے کہہ دیا کہ ہمیں ایسی بات زبان سے نکالنا زیب نہیں دیتا. سبحانکا ھذا بہتان عظیم, یہ ایک بہتان عظیم ہے. اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے کہ آئندہ کبھی ایسی حرکت نہ کرنا اگر تم مومن ہو.
اللہ تمہیں صاف صاف ہدایات دیتا ہے اور وہ علیم اور حکیم ہے. جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں کے گروہ میں فحش پھیلے وہ دنیا اور آخرت میں دردناک سزا کے مستحق ہیں. یعنی ایسے سکینڈلز مشہور کرنا فحاشی کی بات ہے, اور جو ان سکینڈلز کو مشہور کرے وہ دراصل کیا کر رہا ہے, فحاشی پھیلا رہا ہے. ایسی فحاشی پھیلانے والے کے لیے دردناک عذاب ہے. آپ دیکھیں کہ خواہ ایسے سکینڈلز سچے ہوں یا جھوٹے, کوئی بھی ایسی چیز, خواہ وہ قصوں میں ہو, شعروں میں ہو, تصویروں میں ہو, کھیل تماشوں میں ہو, کسی بھی جگہ پر ہو, ایسی کسی بات کو مشہور کرنا جس میں کسی عورت اور مرد کے کسی ایسے تعلق کا کوئی قصہ ہو, اس کو بیان کرنا فحاشی کی زد میں آتا ہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا ہر دوسری کہانی, ہر دوسرا ڈرامہ, اس میں اس کے علاوہ سبجیکٹ ہی کوئی نہیں, کوئی ٹاپک ہی نہیں رہا. قرآن کیا کہتا ہے اور ہم کیا کرتے چلے جا رہے ہیں. یعنی لو سٹوریز کو مشہور کرنا اور ان کا ذکر کرنا اور ان کا تذکرہ کرنا اور ان میں انٹرسٹ لینا, ان کی شہرت کرنا, ان سب چیزوں کے بارے میں کیا فرمایا کہ بے شک وہ لوگ جو یہ چاہتے ہیں کہ ایمان والوں میں فحاشی پھیلے, ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے. اور دنیا کا عذاب کیا ہے, آج آپ دیکھیں سب کچھ ہوتے ہوئے ہمارے گھروں میں سکون نہیں, سیٹسفیکشن نہیں, ڈپریشن ہے, ٹرنکولائزرز کا استعمال کثرت سے بڑھ چکا ہے, یوتھ کی پروڈکٹیویٹی سب ختم ہوتی چلی جا رہی ہے, یوتھ ایسے ایسے کاموں میں مشغول ہو چکی ہے کہ جن کا تعمیر اور اخلاق سے کوئی تعلق نہیں. یہ دنیا کا ہی عذاب ہے اور آخرت کا تو اس سے بھی بڑھ کر, اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ, اگر اللہ کا فضل اور رحمت تم پر نہ ہوتا, اور یہ کہ اللہ بڑا شفیق و رحیم ہے, تو یہ جو کچھ ہوا اس کے بڑے بھیانک نتائج تمہارے سامنے آتے. یا ایہا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, لا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلو, کیونکہ فحاشی اور بے حیائی کی طرف پیچھے آپ پڑ چکے ہیں کہ وہ یأمرو بالفحشاء والمنکر, اس کی پیروی کوئی کرے گا یعنی شیطان کی, تو وہ اسے فحش اور بدی کا حکم دے گا. اگر اللہ کا فضل اور اس کا رحم و کرم تم پر نہ ہوتا تو تم میں سے کوئی شخص پاک نہ ہو سکتا تھا, مگر اللہ ہی جسے چاہتا ہے پاک کر دیتا ہے, اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. کس سے پاک؟ یعنی حیوانی اور شہوانی خیالات سے. تم میں سے جو لوگ صاحب فضل اور صاحب قدرت ہیں وہ اس بات کی قسم نہ کھا بیٹھیں کہ اپنے رشتہ دار, مسکین اور مہاجر فی سبیل اللہ لوگوں کی مدد نہ کریں گے, انہیں معاف کر دینا چاہیے اور درگزر کرنا چاہیے. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اللہ کی صفت ہے کہ وہ غفور الرحیم ہے. آپ کو معلوم ہے کہ مخلص مسلمانوں میں سے 3 لوگ ایسے تھے کہ جو الزام لگانے میں پیش پیش تھے, باقی سب منافق تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی جو سوکنیں تھیں ان میں سے بھی کسی نے اس بات میں حصہ نہیں لیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا نہیں سنا, ہم اس کو مان نہیں سکتے, آگے بیان نہیں کر سکتے. لیکن 3 لوگ, اور ان میں ایک مستہ بن اساسہ تھے جو حضرت ابو بکر کے قریبی رشتہ دار تھے, ہجرت کر کے مدینہ کو آئے تھے, اور ان کی کفالت حضرت ابو بکر کے ذمے تھی. جب یہ واقعہ ہوا تو حضرت ابو بکر بہت دکھی ہوئے اور انہوں نے کہا کہ جس شخص کی میں اتنی کفالت کرتا رہا ہوں, اس کا وظیفہ باندھا ہوا ہے, وہ شخص میری بیٹی کے اوپر الزام لگاتا رہا, قسم سے میں آج کے بعد اس کی مدد نہ کروں گا. اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی, فرمایا کہ جو تم میں سے صاحب فضل لوگ ہیں وہ یہ قسم نہ کھائیں کہ اپنے رشتہ دار لوگوں کی مدد نہ کریں گے. کہ ٹھیک ہے الزام لگایا, وہ بات ہوئی, صاف ہوئی, گزر گئی, ان کو سزا مل گئی اپنے کیے کی, اب تم اپنی نیکی میں کمی نہ کرو. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ کوئی اتنا برا بھی کر جائے تو بھی اس کے ساتھ اچھا ہی کرو. اور کہتے ہیں کہ یہ جب آیت نازل ہوئی تو اس کو سنتے ہی حضرت ابو بکر نے فوراً کہا, بلا واللہ انا نحب ان تغفر لنا یا ربنا, واللہ اللہ کی قسم ضرور ہم چاہتے ہیں کہ اے ہمارے رب تو ہماری خطائیں معاف کر دے. چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ اس کے بعد انہوں نے اس وظیفے کو دگنا کر دیا.
وَلْيَعْفُ وَلْيَصْفَحُ، چاہیے کہ معاف کر دیں، چاہیے کہ درگزر کریں. أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے؟ تو جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کو معاف کر دے، اسے چاہیے کہ دوسروں کے قصور معاف کیا کرے. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ تو ہے ہی غفور الرحیم. جو لوگ پاک دامن بے خبر مومن عورتوں پر تہمتیں لگاتے ہیں، ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت کی گئی، ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. وہ اس دن کو بھول نہ جائیں جبکہ ان کی اپنی زبانیں اور ان کے ہاتھ پاؤں ان کے کرتوتوں کی گواہی دیں گے. اس دن وہ اللہ وہ بدلہ انہیں بھرپور دے گا جس کے وہ مستحق ہیں، اور انہیں معلوم ہو جائے گا کہ اللہ ہی سچ کو سچ کر دکھانے والا برحق ہے. ان اللہ هو الحق المبین. خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے ہیں، خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے ہیں. یعنی جب نکاح کرنے لگو تو اگر تمہاری بیٹی پاک دامن ہے تو صرف کسی کا مال دیکھ کر کسی خبیث مرد کے حوالے اپنی پاکیزہ بیٹی کو مت کرو، اور اسی طرح اگر تمہارا لڑکا پاکیزہ ہے تو رشتے کی تلاش میں صرف کسی خوبصورت لڑکی کو مت دیکھو، اس کی پاکیزہ کرداری کو ضرور دیکھو. ان کا دامن پاک ہے ان باتوں سے جو بنانے والے بناتے ہیں، ان کے لیے مغفرت ہے اور رزق کریم ہے. یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، اپنے گھروں کے سوا دوسرے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو، یعنی بغیر اجازت اچانک مت جایا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ دوسرے گھر میں جا کے پھر خرابیاں ہوتی ہیں. جب تک کہ گھر والوں کی رضا نہ لے لو اور گھر والوں پہ سلام نہ بھیج دو، یہ طریقہ تمہارے لیے بہتر ہے. کیونکہ اچانک کسی کے گھر میں داخل ہونے سے ایک مرد کسی عورت کو ایسے حلیے میں دیکھ سکتا ہے کہ جو اسے بہت اٹریکٹ کرے، اور اس کے بعد کئی خرابیوں کا راستہ کھل جائے. توقع ہے کہ تم اس کا خیال رکھو گے. پھر اگر وہاں کسی کو نہ پاؤ تو داخل نہ ہو جب تک کہ تم کو اجازت نہ دے دی جائے. یعنی کسی کے گھر میں جاتے ہوئے اجازت لینا نہایت ضروری ہے، اور اگر کوئی اچانک آ جائے تو اس کو واپس بھیجنے میں اسلام اس کی اجازت دیتا ہے. یہاں تک فرمایا کہ اگر کوئی اجازت مانگے تو تین دفعہ مانگے، چوتھی دفعہ اجازت نہ ملے تو بغیر اس کے واپس آ جائے. وَإِن قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا، اور اگر تم سے کہا جائے کہ پلٹ جاؤ واپس ہو جاؤ تو واپس چلے جاؤ. ہے کوئی ہم میں سے جو یہ کہہ سکے کسی کو کہ میں اس وقت مصروف ہوں واپس چلے جاؤ؟ ذرا کہہ کے تو دیکھیں. لیکن یہ نہ کہہ کے ہم نے اپنی زندگیوں کو کتنا بیکار کر لیا ہے. بعض اوقات انتہائی ضروری کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن تکلفاً مروتاً دوسرے کے پاس بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اہم سے اہم کام چھٹ جاتے ہیں. تو یہ سب کو کہا گیا کہ اگر تم سے کوئی کہے تو اس کو مائنڈ بھی نہ کرو پھر، کیونکہ سب کے لیے حکم ہے یہ. یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے. البتہ تمہارے لیے اس میں کوئی مذائقہ نہیں کہ ایسے گھروں میں داخل ہو جاؤ جو کسی کے رہنے کی جگہ نہ ہو، یعنی پرائیویٹ ہاؤسز نہ ہوں، اور جن میں تمہارے فائدے یا کام کی کوئی چیز ہو، جیسے ہاسپٹل، اسکولز وغیرہ. تم جو کچھ کرتے ہو ظاہر اور جو کچھ چھپاتے ہو سب کی اللہ کو خبر ہے. قل للمؤمنین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مومن مردوں سے کہہ دیجئے، کیا یغدو من ابصارہم، اپنی نگاہیں بچا کے رکھیں. یعنی اگر کوئی عورت نظر آئے تو اسے گھور گھور کے نہ دیکھیں، نگاہ پھیر لیں، چیز نہ کریں، پیچھا نہ کریں کسی کا، کسی کے حسن پر نظریں گاڑ نہ دیں، دیکھتے ہی نہ چلے جائیں، سر سے پاؤں اور پاؤں سے سر تک جائزہ نہ لیں. یغدو من ابصارہم، نظریں جھکا لیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آنکھیں بند کر کے سر نیچے ڈال کے چلے، یہ نہیں کہا گیا. یغدو من ابصارہم، بعض نگاہیں بچا کے رکھیں. بعض نگاہیں یعنی کہ شہوت کی نگاہ نہ ڈالیں، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یعنی زنا سے پرہیز کریں. ان کے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ یہی ہے، جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اس سے باخبر رہتا ہے. اور صرف مردوں کو حکم نہیں، عورتوں کو بھی ہے. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، مومن عورتوں سے کہہ دیجئے اپنی نگاہیں جھکا کے رکھیں.
اور اس میں بھی من ابصارہن ہے، بعض نگاہیں، بعض نگاہیں یعنی جو خراب نظریں ہیں، یعنی کوئی جیسے لڑکی کسی لڑکے کو اگر اس میں اٹریکشن ہو تو اسے دیکھتی چلی جائے، کیونکہ فرمایا پہلی نظر تو معاف ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ پہلی نظر تو معاف ہے لیکن دوسری کا حساب ہوگا. اگر کہیں اٹریکشن محسوس ہو فوراً نگاہ پھیر لی جائے تاکہ بات آگے نہ بڑھے. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مومن عورتوں سے کہہ دو کہ اپنی نظریں بچا کر رکھے، یعنی ڈرائیور ہو، چوکی دار ہو، کسی دکان پر کھڑے ہوں، کسی بازار میں کھڑے ہوں، معاملہ کریں گے دکاندار کو بھی آپ دیکھیں گے، دیکھنا مطلقاً منع نہیں ہے، لیکن جہاں اٹریکشن ہو تو فوراً منہ موڑ لیں، اپنے آپ کو بچائیں، اس جگہ سے ہٹا لیں، اور ہنس ہنس کے مذاق میں دکانوں پہ باتیں نہ کریں، کیونکہ بعض اوقات عورتیں اپنا آپ بیچ کے چیز سستی لے رہی ہوتی. اتنا گھٹیا لگتا ہے اس وقت مجھے کہ جب کوئی عورت بہت مسکرا مسکرا کے، بہت لجا کے، ناز و انداز میں، بہت ہنس ہنس کے کسی دکاندار سے معاملہ کر رہی ہوتی، میں سوچتی ہوں کہ اپنا حسن بیچ کی چیز سستی لینی ہے، کتنے دن چلے گی یہ چیز؟ کیا عورت اتنی سستی اور بیکار چیز ہے کہ اپنا آپ پیش کر کے چیزیں لے؟ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں، اپنی خوبصورتی ظاہر نہ کریں، خواہ وہ جسم کے اندر ہو، خواہ وہ لباس کے اندر ہو، خواہ وہ میک اپ کی شکل میں ہو، اپنی زینت، اپنا حسن نمایاں نہ کریں بجز اس کے جو خود ظاہر ہو جائے. یعنی مثلاً اگر آپ نے چادر پہنی ہے تو چادر تو نظر آئے گی، آپ کا اگر قد لمبا اونچا ہے یا جسم سمارٹ ہے تو وہ تو چلتے ہوئے پتہ چلے گا، وہ تو آپ نہیں چھپا سکتے، الا یہ کہ آپ گھر کے اندر بیٹھ جائیں. تو یہ تو نہیں کہا کہ بالکل ہی گھر میں بیٹھ جائے، ضرورت کے لیے نکلنے کی اجازت ہے، لیکن اصل بات کیا ہے کہ کیا کیا جائے، کہ جو زینت اٹریکشن کی چیز ہے اس کو بچایا جائے. وَلْيَدْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اور اپنے خمار، اپنے دوپٹے اپنے سینوں پہ ڈال کے رکھیں. اچھا، اس سے ایک بڑی دلچسپ بات پتہ چلتی ہے. بہت سے خواتین کو میں نے یہ کہتے سنا ہے کہ دیکھیے بھائی، قرآن میں سینے پر دوپٹہ ڈالنے کا کہا ہے، سر ڈھانکنے کا نہیں کہا. تو یہاں میں عرب لغت میں لفظ خمار کی وضاحت کروں گی. لفظ خمار خمر سے ہے، خمر وہ جو ڈھانپ لے. خمار عربوں کے اندر اس کپڑے کو کہا جاتا ہے جس سے سر ڈھانپا جاتا تھا، جیسے قمیض سے جسم ڈھانپا جاتا ہے، شلوار سے ٹانگیں اور دوسرا جسم ڈھانپا جاتا ہے، ایسے ہی خمار سے سر ڈھانپا جاتا تھا. سر کی اوڑھنی کے ڈریس کو خمار کہا جاتا تھا. تو عرب عورتیں کیسے پہنتی تھیں؟ آج بھی اگر آپ نے دیکھا، جیسے کشمیری عورتیں اگر آپ کو کبھی نظر آئیں تو وہ کیا کرتی ہیں کہ خمار اوڑھ کے، یعنی سکارف اوڑھ کے، تو اس کو آگے ڈالنے کی بجائے پیچھے کو ڈال دیتی ہیں، اور اس سے گلا اور سینہ